नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जो बुरी बात कहना और उस पर अमल करना ना छोड़े तो अल्लाह को इसकी कुछ हाजत नहीं कि इसने खाना पीना छोड़ दिया। नाज़रीन, आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम बज़्म सनागर और मैं हूँ आपका मेज़बान राव करामत सनागर और मेरे साथ मौजूद है मेरी को होस्ट साइमा अहमद सिद्दीकी। हमारी जानिब से आपको अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आज 17 रमज़ानुल मुबारक की शब लग चुकी है और अगर 17 रमज़ानुल मुबारक को मैं तारीख़ के आईने में देखता हूँ तो आज योम आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी है और आज योम बदर भी है। योम बदर वो जंग थी जो कि इस्लाम और कुफ्र का पहला मौरका था, यानी कि हक और बातिल की पहली जंग थी, जिसमें 313 मुसलमानों ने अपने से 3 गुना ज़्यादा मुकाबले में शरीक कुफार को शिकस्त दी थी और इसके हवाले से मुफ्ती साहब से गुफ्तगू करेंगे। और उससे पहले चलते हैं आज के मेहमानान गिरामी की जानिब। जी साहिमा, आज कौन है आज की हमारी पहली मेहमान? हमारे साथ हैं यहाँ पर ज़ाकरा ज़हरा असगर। अस्सलाम वालेकुम, आपको बहुत बहुत खुश आमदीद हमारे प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया। और आपके साथ मौजूद हैं आज के दूसरे मेहमान नईम अब्दुल अजीज़ पानवाला साहब, जो कि डिसेंट ग्रुप स्टेट एंड कैटरिंग सर्विस से ताल्लुक़ है, जो कि सोशल एक्टिविस्ट हैं और इसके अलावा कन्वीनियर हैं मजहबी अमूर के। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे नईम साहब, खैरियत से हैं? आपको भी हमारी इस बस में बहुत बहुत खुश आमदीद। और हमारे साथ मौजूद हैं बाई जानिब बहुत ही मशहूर मारूफ सना खान रसूल साकिब चौहान साहब और हाफिज़ जुनैद कादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप दोनों को बहुत बहुत खुश आमदीद। और जुनैद भाई, जैसा कि हमारा फॉर्मेट है कि हम प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ हमद बारी ताला से करते हैं, तो मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि हमद बारी ताला से प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करें। सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। काबे की रौनक, काबे का मंजर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। देखो तो देखे जाऊं बराबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हमदे खुदा से तर है ज़ुबाने, कानों में रस घोलती हैं अज़ाने। हमदे खुदा से तर है ज़ुबाने, कानों में रस घोलती हैं अज़ाने। बस एक सदा आ रही है बराबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। और हैरत से खुद को कभी देखता हूँ और देखता हूँ कभी मैं हरम को। हैरत से खुद को कभी देखता हूँ और देखता हूँ कभी मैं हरम को। लाया कहाँ मुझको मेरा मुक़द्दर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। देखो तो देखे जाऊं बराबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु जल्ला अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। और बिला ताखिर मैं साकिब चौहान साहब से गुजारिश करूंगा कि अपनी खूबसूरत आवाज़ में नजराने अक़ीदत पेश करें।
کے بعد کوئی نبی نہیں ہے میرے مصطفیٰ کے بعد شیر خدا نہیں ہے علی مرتضیٰ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے نہ ہے کسی کے بیٹے حسین و حسن سے اور نہ ہے کسی کے بیٹے حسین و حسن سے اور نہ فاطمہ سی ماں ہے کوئی فاطمہ کے بعد نہ فاطمہ سی ماں ہے کوئی فاطمہ کے بعد کوئی نبی بہت خوبصورت، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ثاقب چوہان صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، مزہ آ گیا، بلکہ مزے کا بھی مزہ آ گیا، کیا جی کہتے ہیں؟ بالکل، بہت خوبصورت کلام، بہت ہی پیارا ماشاءاللہ سے۔ جی آپ کی طرف آتے ہیں زہرا اصغر صاحبہ کے حقوق اللہ کی بات کرتے ہیں، حقوق العباد کی، کہتے ہیں کہ حقوق اللہ تو معاف ہو جائے گا، حقوق العباد کی معافی نہیں ہے، تو رمضان المبارک کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے اس بات پر؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو تمام دیکھنے والوں کو، ناظرین کو، آپ کو اور آپ کی ٹیم کو ماہ رمضان کے 16 روزے گزر چکے ہیں، جی امت مسلمہ کو مبارکباد دینا چاہوں گی، اور غزوہ بدر کی فتح کی مبارکباد دینا چاہوں گی میں، اور خداوند کے بارگاہ الہی میں دعا کروں گی پروردگار ہماری عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آمین آمین الہی۔ سوال حقوق اللہ اور حقوق العباد کا ہے۔ پروردگار عالم اپنے کلام بلاغت میں ارشاد کر رہا ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 177 میں، وَلَكِنْ الْبَرِّ مَنْ آمَنَ بِالْيَوْمِ الْآخِرَةِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابَ وَالنَّبِيِّينَ وَآتَى الْمَالَ وَعَلَى حُبِّهِ وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَالسَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ۔ پروردگار عالم کلام بلاغت میں کہہ رہا ہے کہ دیکھو نیکی یہ نہیں ہے کیا کہ تم یوم آخرت پہ اپنا ایمان لاؤ، کہ اللہ کی الہی کتابوں پر ایمان لے کر آؤ، ملائکہ پر ایمان لاؤ اور انبیاء پر ایمان لاؤ۔ نیکی کیا ہے؟ آت المال، اپنے مال میں سے، ذی القربہ، اپنے رشتہ داروں کو حسن سلوک سے پیش آؤ، ان کو مال دو، اور کن کو؟ یتیموں کو، مسکینوں کو، سائلوں کو یعنی فقیروں کو، اور مسافروں کو۔ دین اسلام کتنا خوبصورت دین ہے کہ پروردگار عالم اس میں جانوروں کے حقوق بھی بتا رہا ہے، اور اس کی اہمیت حقوق العباد کیا ہے یہ آیتوں کی روشنی میں اور احادیث سے واضح ہے کہ پروردگار عالم مجھ سے اور آپ سے چاہتا کیا ہے کہ نیکی یہ نہیں کہ نماز پڑھ لیے، روزہ رکھو، حج کرو، بلکہ نیکیاں کیا ہے؟ پروردگار عالم نماز اور روزے سے زیادہ حقوق العباد کو ترجیح دے رہا ہے۔ پروردگار عالم یہ چاہتا ہے کہ دیکھو حقوق اللہ کہ جو غفور الرحیم ہے، کہ جو ارحم الراحمین ہے، حقوق اللہ کا بندے کا اپنا معاملہ ہے، وہ چاہے تو تمام گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، مگر حدیثوں سے واضح ہوتا ہے کہ پروردگار یہ چاہتا ہے کہ دیکھو بندوں کے جو حقوق ہے نا وہ بندوں سے ہی معاف کروا کے آنا، یعنی بندوں کا معاملہ بندوں کے درمیان ہے۔ پر ایک حدیث سے واضح ہوتا ہے کہ پروردگار عالم کہتا ہے کہ دیکھو کہ تم جب تک بندے تمہارے جو بھی حقوق تلفی تم نے کی ہے، اگر بندے معاف نہیں کریں گے تو خدا اس میں
کچھ نہیں نہیں کر کر سکتا ہے. سکتا. بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ لوگ جو ہے زبردستی بھی کچھ باتیں کر رہے ہوتے ہیں جو آپ سے ریلیٹڈ نہیں ہوتی, لیکن وہی والی بات ہے نا کہ ساری زندگی کی عبادت کام نہیں آتی, ایک سجدہ جو ہے جو نیت سے کیا جائے وہ کام آتا ہے. نعیم صاحب آپ کی جانب آؤں گا, ڈیسینٹ گروپ سے آپ کا تعلق ہے, میں چاہوں گا آپ ہمارے دیکھنے والے ناظرین کو بتائیں ڈیسینٹ گروپ کیا ہے اور کب سے کام کر رہا ہے. ڈیسینٹ گروپ ایک کیٹرنگ اور ایونٹ پلانر کمپنی ہے, اور یہ ایک پراپرٹیز کے حوالے سے ایریا وائز, اور ہم جو کیٹرنگ کے جو ایونٹس ہوتے ہیں اس کو شادی بیاہ دیگر تقریبات جو بلڈرز گروپ وغیرہ میں جو ان کے ایونٹس ہوتے ہیں ان کو مہیا کرتے ہیں سروس. اور دوسری اس کے ساتھ ساتھ جو ایکٹیویٹی ہماری سوشل ورک کی ایکٹیویٹی ہے, الحمدللہ اس کے لیے ہم قبرستان ہو جائے, ہاسپٹلس ہو جائے, یا کسی کی کوئی مدد, کسی بھی قسم کی مدد ہو جائے, وہ اگر ہمیں کوئی, ہم جو مہیا کر سکتے ہیں ہم ضرور مہیا کرتے ہیں. اس میں نہ وقت دیکھا جاتا ہے, نہ دن دیکھا جاتا ہے, نہ کوئی موسم دیکھا جاتا ہے. مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ مجھے بولنے کا موقع مجھے چینل کے ذریعے دیا گیا. میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں جن کے ذریعے مجھے یہ سیکھنے کا موقع ملا. ہمارے ساتھ قاسم تلی صاحب تھے, مجھ سے بڑا کچھ سیکھنے کو ملا, اللہ ان کو جنت نصیب کرے, مجھ سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا. اور دوسرا عبدالستار صاحب کو کون نہیں جانتا, ان کو کون نہیں جانتا, ان کو دیکھتے ہوئے, اور ہمارے دوسرے بہت سے جو ایسے بزرگ تھے جو اس دنیا سے فانی کر چکے, جو بڑی خدمت میں نام تھے. تیلی خاندان جو بڑا نام ہے اس وقت, حاجی علی تیلی کا نام ہے, بہت نام ہے ان کا, جن کی وجہ سے ہمیں کچھ سیکھنے کو موقع ملا, اور ہم آج یہ کام ان کے آگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. ان کا بال برابر بھی ہم کام تو نہیں کر پا رہے, مگر پوری کوشش کر رہے ہیں کہ جتنا سے جتنا ہم مہیا کر سکیں اور ہماری اولادوں کو بھی یہ کام اور تربیت دے سکیں. اچھی بات ہے. اچھا آپ سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں, اس حوالے سے کچھ اپنی ایکٹیویٹیز بتائیں گے. سوشل ایکٹیویٹیز یہ ہے کہ ہم اپنی برادری کے علاوہ بھی کوئی, جیسے ابھی آپ کو میں نے بتایا کہ قبرستان ہو گیا, یا کسی کے گھر کوئی انتقال ہو جاتا ہے تو اس کو ہاسپٹل سے گھر سے لانے تک ایمبولنس, اس کے بعد ان کا جو تدفین کے مراحل ہے, غسل دینا, غسل میت ہو گیا, قبرستان میں تدفین کے معاملے ہو گئے, قبر میں اتارنا, ان کے سارے جو بھی ان کو جو ایک نیا گھر کے اندر ایک کوہرام مچ جاتا ہے جس کو کوئی علم ہی نہیں ہوتا کہ اب ہمیں کرنا کیا ہے, تو یہ ہم مہیا سروس کرتے ہیں جس کے کوئی چارجز نہیں ہیں. ہم 1 روپیہ کسی سے نہ غسل کروانے کے لیتے ہیں, نہ کفن کے دیتے ہیں, یہ ہم کچھ ارینج کرتے ہیں. ہاں کوئی صاحب حیثیت وہ خود آ کے کہتا ہے کہ نہیں یہ میں اپنے ایصال ثواب کے لیے, اپنے مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے کہ میں کچھ دینا چاہتا ہوں, تو اس کے لیے کفن خریدا جا سکتا ہے, یا کسی اور غریب کا جس میں کوئی ہاسپٹل میں بیچارہ پریشان ہے, یا اس کے گھر میں انتقال ہو گیا ہے اور آخری وقت میں ان کے پاس پیسے نہیں ہیں کو ہاسپٹل سے باڈی کو لایا جائے, تو اس وقت میں یہ پیسے استعمال میں آتے ہیں. ماشاءاللہ. اچھا سیاستدانوں کے لیے کوئی میسج ہے, یا ان فیوچر آپ کا سیاسی کوئی پارٹی جوائن کرنے کا؟ میرا سیاسی پارٹی سے تو جوائن کرنے کا نہیں ہے, مگر سیاسی پارٹی کے لیے تو بس یہی ہے کہ ہماری برادری ہو یا کوئی بھی برادری ہو, بہت سے لوگ آتے ہیں سیاست کرنے کے لیے, مگر سیاست کے ساتھ ساتھ وہ کام بھی ہو جاتے ہیں جس سے اللہ سے ناراضگی والے کام ہو جاتے ہیں. میں تو بس یہی کہوں گا ضرور سیاست کریں, مگر اپنے سے چھوٹوں کو ذرا ضرور دیکھنا چاہیے. جو بھی سیاستدان آتے ہیں بس وہ اپنے مڈل کلاس کو بھول جاتے ہیں, اپنے کاروبار, فیکٹری, اپنے جو بھی وسائل ہیں ان کے لیے صرف بات کی جاتی ہے, مڈل کلاس کے لیے کوئی بات نہیں جاتی. آپ دیکھیں اب رمضان آیا ہے تو اس میں غریب آدمی جو ہے وہ مانگ کے کھا لے گا, بزنس مین جو ہے جو کاروبار کرتے ہیں وہ اپنا خود کھا لیں گے. اس میں مڈل کلاس آگے پھنس جاتا ہے. مڈل کلاس نہ کسی سے مانگ سکتا ہے, بس وہ قرضے کے تلے ڈوبتا جاتا ہے. اور جو کاروبار میں جو مشکلات آتی ہیں, جیسے کورونا آ گیا یا کوئی جو حالات ہڑتال آ گئی, کچھ معاملات آ گئے, تو اس میں جو مڈل کلاس کی جو کاروبار ہوتے ہیں وہ بالکل ڈب ہو جاتے ہیں. اس کے لیے سوچنا چاہیے ان کو, سیاستدان ہو, بلڈر حضرات ہو, یا کوئی چیمبر کے آدمی ہو, ان کو مڈل کلاس لوگوں کے لیے کچھ کام کرنا چاہیے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور دوران پروگرام ابھی جوائن کیا ہے ذاکرہ زہرا اصغر صاحبہ کے صاحبزادے نے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سید جری جعفری, موسٹ ویلکم آپ کو. کون سا کلام سنائیں گے آپ؟ یا محمد. جی شروع کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا محمد یا محمد
मोहम्मद या मोहम्मद या मोहम्मद ऐसी इज्जत आपने पाई कि बस या मोहम्मद या मोहम्मद। बस मैं शेर की तरफ के टाइम कम और जिक्र ज़्यादा है। एक पल में मुस्तफा को अर्श पर बुलवा लिया, एक पल में मुस्तफा को अर्श पर बुलवा लिया, अपने बंदे की खुदा को ऐसी याद आई कि बस या मोहम्मद या मोहम्मद। सलाम के साथ प्रोग्राम में शामिल करते हैं एक छोटा सा ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। नागर में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारी बज़ में यहाँ पर मजीद मेहमान यहाँ शामिल हो चुके हैं जिनको हम करामत वेलकम कहते हैं। जी बिल्कुल। अली ज़मान शेरपाव साहब अस्सलाम वालेकुम, बोर्ड मेंबर ऑफ इंस्पायर्ड, आपको बहुत बहुत खुशामदीद कहते हैं जी। और उबैदुल्ला साहब हैं जो हमेशा की तरह हमारे बज़्म को खुशगुलू कर देते हैं अपनी आवाज़ से, माशाअल्लाह। आपको भी बहुत बहुत खुशामदीद। और इसी के साथ ही वक्त हुआ चाहता है नातिया मुकाबले का। वाह भाई वाह। और आज के मुकाबले की जो पहली शरीक है, बेटा क्या नाम है आपका? महक। महक, बेटा माइक करीब करके बोलिएगा। महक। ठीक है महक, शुरू कीजिए बेटा। काबे की रौनक, काबे का मंज़र, काबे की रौनक, काबे का मंज़र, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। देखो तो देखे जाओ बराबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हैरत से खुद को कभी देखता हूँ और देखता हूँ कभी महरम को, हैरत से खुद को कभी देखता हूँ और देखता हूँ कभी महरम को। दूसरे कंटेस्टेंट हमारे साथ यहाँ पर है शाहमान जी। बेटा वो शहर मोहब्बत जहाँ मुस्तफ़ा है, वो शहर मोहब्बत जहाँ मुस्तफ़ा है, वहीं घर बनाने को जी चाहता है। वो शहर मोहब्बत जहाँ मुस्तफ़ा है, वो शहर मोहब्बत जहाँ मुस्तफ़ा है, वहीं घर बनाने को जी चाहता है। जो पूछा नबी ने कि कुछ घर पे छोड़ा, जो पूछा नबी ने कि कुछ घर पे छोड़ा, तो सिद्दीक़ अकबर के होठों पे आया, वहाँ मालो दौलत
کہ کیا ہے حقیقت جہاں جہاں. قاری صاحب کیا کہنا چاہیں گے ان بچوں کے بارے میں؟ آج کے ونر کون ہیں اور کون سے بچے نے کیسا پڑھا؟ ماشاءاللہ نے اپنے طور پہ دونوں نے ماشاءاللہ سے اچھا پڑھا ہے. اور بس بچی کا تھوڑا سا ایک وہ تھا کہ بیٹا وہ خود ہوتا ہے، خے ہوتا ہے نا، تھوڑا سا اس کو دھیان میں رکھنا، ٹھیک ہے. اور نالج بھی اچھا پڑھا، لیکن آج کے مقابلے کے لحاظ سے جو ہے مہک جو ہیں وہ بہتر ہے. مہک آج کے مقابلے کی ونر ہے، بہت بہت مبارک ہو. اور آپ کے ساتھ شیلڈ جائیں گی اشرف احمد صاحب کی جانب سے، اور گفٹ ہیمپرز جائیں گے نیلسن پینٹ والوں کی جانب سے. اور چلتے ہیں آج کے جو مہمان ہیں علی زبان شیرپا صاحب، آپ کی جانب آؤں گا. آج کل کا جو موجودہ پاکستان کا جو کتابی جو نصاب ہے، اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ سیٹسفائی ہیں ہمارے جو اسکولوں کا جو نصاب ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو جزاک اللہ، شکریہ آپ حضرات کا ہمیں یہاں پر بطور مہمان بلانے کے لیے. انسپائر انٹرنیشنل اسکول ایک ادارہ ہے جو کہ جاوید پبلیشر اس کو رن کر رہا ہے، اور جاوید پبلیشر کا پچھلے 20 سال کا ریکارڈ ہے. اور الحمدللہ اور ہر دور جدید کے ساتھ انہوں نے اپنے اندر بہتر سے بہتر پوزیشن کو لایا ہے. جب کرونا آیا تو اس کے بعد سے آپ کے علم میں ہے کہ دنیا مکمل طور پر نظام تبدیل ہو چکا ہے. تو اس وقت جب ہم تعلیم کو دیکھیں گے تو تعلیم کا نظام بھی بہت زیادہ تبدیل ہو چکا ہے. اور جو اس وقت مارکیٹ کے اندر تعلیمی نظام چل رہا ہے تو وہ کوئی بھی پائیدار طبقہ پیدا نہیں کر رہا ہے. گویا کہ وہ بے روزگاروں کی ہی ترجیح دے رہا ہے کہ آپ نے 20-22 سال پڑھا، لیکن 20-22 سال پڑھنے کے بعد بھی اگر آپ گراؤنڈ میں کام کرنے کے لیے اترتے ہو تو آپ کو مزید کورس کرنے پڑتے ہیں. بالکل مطلب جو آپ کا ایجوکیشن لیول ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ آپ کے اسٹڈی کو لے کے آپ جا کے کچھ کر سکے. تو اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے جاوید پبلیشر نے ایک اسٹیپ اٹھایا اور ایک اس ادارہ لانچ کر دیا، انسپائر انٹرنیشنل اسکولنگ سسٹم. تو آپ کے جو اسکولنگ سسٹم ہے پاکستان کے دیگر سسٹم سے کیسے مختلف ہے؟ ہمارے ہاں جو سب سے معیاری چیز جو ہم نے رکھی ہے نا، دیگر ہم سکل دیتے ہیں. اچھا، ہم صرف ایجوکیشن نہیں دیتے، ٹھیک، ایجوکیشن ود سکل ہے ہمارا. ٹھیک. اچھا، جیسے کہ آپ ہمارے ادارے کے اندر اس وقت جو بچے ہیں وہ اے آئی اور چیٹ جی پی ٹی کے تھرو اپنا ہوم ورک کر رہے ہیں. گڈ. تو یہ ایک ایسا چیز ہے کہ جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں، جو ہمارے بچے ہیں، جو انسپائرر کے جو بچے ہیں، گویا کہ وہ جب بھی یہاں سے سرٹیفکیٹ لے گا تو اس اسکل کے ساتھ لے گا تو اس موجودہ معاشرے کے لیے بوجھ نہیں بنے گا، بلکہ ان کے لیے ایک رول ماڈل بنے گا جو کہ اس معاشرے میں اپنے کردار ادا کرے گا. تو یہ ہمارے اور خصوصیات کے ساتھ یہ بھی ہے. ٹھیک. اچھا، آپ کے اسکولنگ سسٹم میں جدید ٹیکنالوجی کا کیا کردار ہے؟ اچھا، جدید ٹیکنالوجی کا جیسے میں نے عرض کریں کہ ایک اے آئی ایک جدید ٹیکنالوجی ہے. اس کے اوپر ہمارا اسکول باقاعدہ اس پہ کام کر رہا ہے اور الحمدللہ رن کر رہا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ہمارا پورا کا پورا سسٹم جو ہے کمپیوٹر سسٹم ہے، سافٹ ویئر بیس سسٹم ہے. اچھا. اگر ہمارے پاس کوئی بچہ آتا ہے تو ان کے پراگرس شیٹ باقاعدہ بنتا ہے اور وقتاً فوقتاً ان کے والدین کو اس بات کا جہاں ایجوکیشن لیول پہ ان کو انفارم کیا جاتا ہے تو سکل کے لیول پہ بھی ان کو انفارم کیا جاتا ہے کہ آپ کے بچے کو ابھی یہ کیٹیگری ہے اور اس کیٹیگری کے بعد ہم ان کو اس سکل پہ لے کے جا رہا ہے. اور ابھی بھی الحمدللہ موجودہ دور میں بھی ہم کچھ ایسے اسٹوڈنٹ ہمارے پاس موجود ہیں جن کو باقاعدہ ہم مختلف سکل کے اوپر ہم نے اس کو لگایا ہے، کوالٹیز کے اوپر دیکھ کے. جی. کیا مستقبل میں آپ اپنا دائرہ کار جو ہے مزید شہروں تک بڑھانا چاہیں گے؟ اچھا، اس وقت ہمارا جو ادارہ ہے انسپائر انٹرنیشنل اسکولنگ سسٹم، یہ آلریڈی 14 برانچ جس میں اسلام آباد، لاہور، کراچی اور بڑے بڑے شہر شامل ہیں. تو ہمارا جو ہے انشاءاللہ ان دا فیوچر پورے پاکستان کے اندر اس چیز کو لے کے رن کرنا ہے کہ اس وقت صرف معاشرے کے اندر ایجوکیشن ضروری نہیں ہے، ایجوکیشن کے ساتھ سکل ہو. اور الحمدللہ ایک پورا پلیٹ فارم ہمارا پورا تیار ہے اور اس کو لے کے انشاءاللہ ہم مزید آگے بڑھیں گے. ماشاءاللہ. اور اسی کے ساتھ میں قاری عبید اللہ صاحب آپ کی جانب آؤں گا اور گزارش کروں گا کہ اپنے خوبصورت آواز میں نذرانِ عقیدت پیش کریں. جہاں روضہ پاک خیر الورا ہے، جہاں روضہ پاک خیر الورا
ہے وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں، کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں، یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب قعبہ قوسین ٹھہرے؟ محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب قعبہ قوسین ٹھہرے؟ بشر کی سر عرش مہمان نوازی، بشر کی سر عرش مہمان نوازی، یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں، یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ سبحان اللہ، کیا بات ہے کریسم، ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ خوبصورت کو کلام، سلامت خوبصورت۔ رکھے۔ اور لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک، بالکل، چھوٹا سا اور ملتے ہیں بریک کے بعد۔ پروگرام بزم سناگر میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ اور ناظرین، پروگرام میں وقت ہوا چاہتا ہے تقریری مقابلے کا، لیکن اس سے پہلے ٹائم ویژن مارکیٹنگ والوں کا کہنا ہے کہ میاں داد ہولڈنگ پیش کر رہا ہے سرجانی ٹاؤن کی پرائم لوکیشن پر بسم اللہ ریزیڈنسی، جہاں آپ 120 گز کا پلاٹ صرف 6 لاکھ کی بکنگ سے بک کروا سکتے ہیں، اور بقیہ ماہانہ آسان اقساط پر آپ ادا کر سکتے ہیں۔ مزید معلومات کے لیے ٹائم ویژن مارکیٹنگ کے آفس نز پاور ہاؤس چورنگی نارتھ کراچی سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جی سائمہ جی، آج ہمارا جو سیگمنٹ ہے بڑا زبردست ہے بھائی، ڈیبیٹ کا، اور شروعات کریں گے اس ٹاپک سے کہ اپنے کردار پر ڈال کر پردہ اقبال، ہر شخص کہہ رہا ہے زمانہ خراب ہے۔ تو اس ٹاپک پہ بات ہوگی، اور ہمارے ساتھ یہاں کنٹسٹنٹ موجود ہیں عبداللہ ارشد، ان سے کہیں گے کہ وہ ڈائس پر آئیں اور اپنا جو ہے جی جی اجازت۔ سورج ہوں، زندگی کی رمق چھوڑ جاؤں گا، میں ڈوب بھی گیا تو شفق چھوڑ جاؤں گا، تاریخ کربلائے سخن دیکھنا کہ میں خونِ جگر سے لکھ کے ورق چھوڑ جاؤں گا۔ علی وقار، میرا آج کا موضوع سخن ہمیں اپنے کردار پر ایک نظر ڈالنے پر مجبور کرتا ہے کہ ہر طرف نعرہ ہے کہ زمانہ خراب ہے، مگر آج میں سوال کرتا ہوں کہ زمانہ ہم سے ہے یا ہم زمانے سے؟ سامعین گرامی، ایک وہ دور تھا کہ مومن حق گوئی، صداقت، ہمت و جزارت کی مبلتی تصویر ہوتا تھا، مگر آج کا مومن ہے کہ بات کرے تو جھوٹ بولے، وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے، امانت میں خیانت کرے، نہ ہمت نہ جرأت، دھوکہ دہی عروج پر ہے، اور تکیہ کلام ہے کہ زمانہ خراب ہے۔ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جسے خیال آپ اپنی حالت بدلنے کا۔ علی وقار، آج کے اس پرفتن دور میں فتنہ و فساد برپا کرنے والے ہمیں ہمارے والدین نے دنیا جہاں کی عظمتیں ہمارے قدموں میں ڈال دی، مگر ہم آج کی نسل کے نمائندے ساری رات سوشل میڈیا کی زنت بنے ہیں، سارا دن سو کر گزارتے ہیں، اور جب زندگی کے امتحانات کا سامنا کرتے ہیں تو رشوت و سفارش سے کام نکالتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ زمانہ خراب ہے۔ علی وقار،
यही बराए नामे तालीम याफ्ता नस्ल कल जब मुल्क का मुस्तकबिल संभालेगी तो सोचिए अली वकार क्या हाल होगा। सच तो ये है हम कुरान और सुन्नत को भुला बैठे, हम भूल गए कि हम दीन इस्लाम के पैरोकार हैं, हम भूल गए कि हम वो आखिरी उम्मत है जिसने दीन की तबलीग का काम करना था, हम वो हैं जिसे दूसरों के लिए मशरे राह बनना था, मगर हम अपनी मंजिल भूल बैठे। अली वकार आज की नस्ल को अगर किसी से बदला लेना है तो औरत के साथ बदसलूकी या फिर मुकद्दस किताब की बेरहमती का इल्जाम लगा दिया जाए। लोग तहकीक के बगैर, इंसाफ समझे बगैर महज जज्बाती तौर पर रद्द-ए-अमल देते हैं और किसी बेगुनाह की जिंदगी को पल भर में खाक मिला देते हैं। तो फिर शायर क्या खूब फरमाते हैं, अपने किरदार पर डाल कर पर्दा इकबाल, हर शख्स कह रहा है जमाना खराब है। अली वकार आज हम अपनी मंजिल को देखना होगा कि हम किस रुख जा रहे हैं। आज हम अपने हालो किरदार को देखना होगा ताकि दीन इस्लाम को मिटाने पर टिके यहूद निसारा के इरादे को खाक में मिला दें। आखिर में बस इतना ही, मैं रुका नहीं, मैं झुका नहीं, कहीं छुप छुपा कर खड़ा नहीं, जो डटे हुए हैं महाज पर मुझे इन सफों पर तलाश कर। वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात है, जबरदस्त, माशाल्लाह। हमारे साथ दूसरी कंटेस्टेंट है फौजिया जफर। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं हूँ फौजिया जफर अलग पब्लिक स्कूल से। अपने किरदार पे डाल के पर्दा इकबाल, हर शख्स कह रहा है कि जमाना खराब है। वाह वाह। जनाबे आला, यहाँ पे जागती आंखों के ख्वाब बिकते हैं, जहाँ पे फूलों से होंठों की प्यास बुझती है, जहाँ पे जिस्म है बिकते शबाब बिकते हैं। अली वकार भूख दो वक्त की रोटी के एवज बूढ़े बाप को गुर्दा बिकवा देती है। अफसोस कहीं कोई क़यामत ही नहीं डलती। जी वकार सुनिए, अगर सुन सकते हैं कि जब बूढ़े प्रोफेसर को 6 माह तक पेंशन ना मिली तो वो बोला था, वाकई अपने किरदार पे डाल के पर्दा इकबाल, हर शख्स कह रहा है कि जमाना खराब है। सुनिए, अगर सुन सकते हैं कि जब तस्लीम सोलंकी भूखे कुत्ते के निवाले तर बनी तो वो बोली थी, पड़े हैं गुन कटेरे, अदालतें भी चुप है। सुनिए, अगर सुन सकते हैं कि जब बेरोजगार बाप अपनी 3 जवान बेटियों के मौत के घाट उतारा था तो बोला था, अजब रस्म है चालाकों की महफिल में लगा के जख्म नमक से मसाज करते हैं। गरीब शहर तरसता है एक निवाले को, अमीरों के कुत्ते भी नाच करते हैं। इससे पहले लहजे में आवाज हो जाए संगीत, सब बेसाज हो जाए। हमें अपने किरदार में देखना होगा, हमें सोचना होगा। इन अशार से मैं अपनी तकरीर को समेटूंगी। झुके सरों को उठा के देखो, झुके सरों को उठा के देखो, कदम आगे बढ़ा के देखो। है एक ताकत तुम्हारे सर पर, है एक ताकत तुम्हारे सर पर, कदम कदम जो साथ रहेगी, गिरोगे तो संभाल लेगी। शुक्रिया। वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या ये छोटा पैकेट बड़ा धमाका वाला हिसाब हुआ है। अच्छा जी, दूसरी हमारी कंटेस्टेंट है मुर्क जाहिद, प्लीज। वालेकुम अस्सलाम। बस्ती से बुलंदी की तरफ परवाज करती हूँ, बस्ती से बुलंदी की तरफ परवाज करती हूँ, अस्सलाम वालेकुम कह के आप सबका एहतराम करती हूँ। वालेकुम अस्सलाम। जनाब आला, मेरा आज का मौजू है अपने किरदार पे डाल के पर्दा इकबाल, हर शख्स कह रहा है ज़माना ख़राब है। जनाब आली, मुझे आज इस बज़्म में ख़यालें अराई के लिए बुलाया गया है और इजहारे ख़याल का मौका दिया गया है कि इकबाल के शेर को बयां कर सकूं। इस शेर को महसूस करते हुए मेरे दिल से एक आह निकली और सितम के आलम में ये सोचने लगी कि गूंगी हो गई ज़ुबां आज कुछ कहते कहते, गूंगी हो गई ज़ुबां आज कुछ कहते कहते, हिचकिचा गया मैं खुद को मुसलमान कहते कहते। ये बात नहीं कि मुझको इस पे यकीन नहीं, ये बात नहीं कि मुझको इस पे यकीन नहीं, बस डर गया खुद को साहिबे ईमान कहते कहते। मेरे शेल्फ में गन से अड़ी किताबों का जो पूछा, मेरे शेल्फ में गन से अड़ी किताबों का जो पूछा, मैं गड़ गया ज़मीन में उसे कुरान कहते कहते, मैं गड़ गया ज़मीन में उसे कुरान कहते कहते। जनाब आली, हमें सोचना होगा, जी हाँ, हमें सोचना होगा कि हमारे मुल्क में सदाकत, अदालत और शुजाअत जैसी चीज़ है या नहीं। तो चलिए बात करते हैं अदलिया की। क्या हमारे अदलियात में बैठे जजेस की ज़मीर जिंदा है? बल्कि सच तो यह है कि हमारी अदलिया कब से अदल और इंसाफ का जनाजा निकाल चुकी है। जनाब अली, इकबाल का ये फ़लसफ़ा तो शायद उसी दिन दम हो चुका था जिस दिन उमरा और शुरवा की बेटियाँ टिकटॉक, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर अपने जिस्म की नुमाइश करती नजर आ रही थी। इकबाल का ये फ़लसफ़ा तो शायद उसी दिन दम हो चुका था जिस दिन एक मुसलमानी शामी बच्ची ने भूख से निढाल होकर कहा था कि या अल्लाह मुझसे मेरी जिंदगी छीन ले ताकि मैं जन्नत में जाके खाना खा सकूं। इकबाल का ये शेर तो शायद उसी दिन दम तोड़ चुका था।
जनाब आली, ये वही उमरा और रईस लोग हैं जो किसी वक्त गरीब घराने की औरतों को रोटी के टुकड़े के लिए सरेआम नचाया करते थे। आज इनकी बेटियां टिकटॉक, इंस्टाग्राम और फेसबुक पे रक्स करके लाइक्स इकट्ठे करना फैशन समझती हैं। वजह बेरंग गुलजार कहूँ तो क्या हो, वजह बेरंग गुलजार कहूँ तो क्या हो, कौन है कितना गुनहगार कहूँ तो क्या हो। तुमने जो बाग सरे बसम न सुनना चाहिए, तुमने जो बाग सरे बसम न सुनना चाहिए, मैं वही बाग सरेदार सुनाऊं तो क्या हो। जनाब आली, आज हम मस्जिद में सर कटाने को तो तैयार हैं मगर मस्जिद जाने को तैयार नहीं। आज हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुन के झूम झूम उठते हैं मगर उनका हुक्म मानने को तैयार नहीं। वाह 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 वाह, क्या बात है, जबरदस्त। दिल नहीं चाह रहा था कि हसन मिर्जा साहब, आज तो बड़ा टफ मुकाबला हो गया और आपके लिए आज मैं समझता हूँ कि काफी परेशानी भी होगी फैसला करने में। बस 2-3 बातें बच्चों से करना चाहूँगा कि देखिए बेटा, जब 2.5 मिनट की तकरीर का हमारे पास वक्त होता है तो एतराज़ बरतिया करें शेर को दोहराने से, और 2.5 मिनट की तकरीर के अंदर 2 से ज़्यादा अशार शामिल नहीं किए जाते। आप लोगों की तीनों की तकरीर के अंदर अशार की तादाद काफ़ी ज़्यादा थी और आखिरी वाली सरे बज़्म होता है, ठीक है। इस तरह से तलफ़्फ़ुज़ की काफ़ी मसाइल थे। अगर ये मुकाबला हम बिला तफरीक रखते कि इसके अंदर कॉलेज कैटेगरी अलग होती, स्कूल कैटेगरी अलग होती, जूनियर सीनियर, तो फिर मामला थोड़ा सा अलग होता, क्योंकि जो हमारी बीच की मुकर्ररा है क्यूटनेस के मामले में अगर देखा जाए तो, लेकिन ये मुकाबला क्यूटनेस का नहीं है, ये मुकाबला जो है वो अल्फाज और दलाइल का मुकाबला है। तो आज के मजमूई तौर पर जो पहली और दूसरी पोजीशन में 0.5 का फ़र्क है और हमारे आज के जो फाते हैं उनका नाम है अब्दुल्ला अरशद। बहुत बहुत मुबारक अब्दुल्ला अरशद आपको। और नेल्सन पैंट वालों की जानिब से आपके साथ गिफ्ट हैम्पर जाएंगे। और साइमा माशाल्लाह से आज जो है ज़ाकिरा असगर साहिबा बहुत ही खूबसूरत सा केक लेकर आई और मैं चाहूँगा कि ये हमारे कैमरा मैन जो है इस केक को दिखाएं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और माशाल्लाह इस पे वर्डिंग भी लिखवाई आपने, क्या लिखवाया है इस पे? जो आपका प्रोग्राम है वाह, मैं पिक्चर भी लगवा रही थी मगर फुलदारी वो कटिंग होगा तो वो ज्यादा सही नहीं, हमारे गले कट जाते उसमें। बिल्कुल ऐसा है आपकी। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। नईम साहब, प्रोग्राम अपने इख्तिताम को कोई मुख्तसर सा पैगाम देखने वाले नाज़रीन को देना चाहेंगे आप? मुख्तसर पैगाम मैं यही दूंगा कि अभी ये जो तीनों बच्चों ने तकरीर की है जी, इसमें बड़ा सबक है बिल्कुल, मगर इसको अगर कोई दोबारा देखे और वो आपके चैनल के जरिए उसको दोबारा अपने बच्चों को ये दिखाए, और ये हम सब बड़ों के लिए भी बहुत बड़ा सबक ये दे गए तीनों बच्चे, इस पर हमें सोचना चाहिए। बिल्कुल। कोई पैगाम देना चाहेंगे आप? जी बिल्कुल, माही मुबारक का जो तकाजा है ना, ये फ़कत रस्म या रिवाज नहीं है रमज़ान और रोज़े रखना। इसका जो असल हदफ और मकसद है ना, हम दुआ करते हैं कि परवरदिगार हम उस हदफ को, उस मकसद को हासिल कर लें। रोज़े का मकसद तकवा हासिल करना, अपनी गुनाहों की बख्शिश करवाना है, अपनी रब को राज़ी करना है, बस इसको समझते हुए। अली ज़मान साहब, कोई पैगाम देना चाहेंगे आप? माह रमज़ान के हवाले से ये है कि हम अपने बच्चों को जो भी तालीम दें तो वो तालीम ऐसे हो जो आपको मुआशरे के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सके और अल्लाह के करीब कर सके। यही हम सब वालिदैन के लिए भी। माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत पैगाम। हसन मिर्जा साहब, क्या कहना चाहेंगे? बस यही कहना चाहेंगे कि अशरा रहमत हमसे जुदा हो गया, अशरा मग़फ़िरत की सातें हमसे जुदा होती जा रही हैं और जहन्नुम से निजात भी करीब आ गया है। तो माह रमज़ान हमसे रुखसत हो रहा है, तो जितनी बरकतें और रहमतें समेट सकते हैं इस माह रमज़ान में समेटें। अपने वालिदैन का ख्याल रखें, अपने बच्चों का ख्याल रखें और उन्हें इल्म दीन सिखाएं, कुरान सिखाएं। वाह वाह, बहुत ही खूबसूरत पैगाम। और इसके साथ ही नाज़रीन, हमारा प्रोग्राम अपने इख्तिताम को पहुंचा। आप तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानान गिरामी की आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। उसके साथ ही मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा हमारे स्पॉन्सर, जिनमें सर फहरिस्त है cardspk.com, जिनका कहना है कि आप माह रमज़ान मुबारक में घर बैठे AC, रेफ्रिजरेटर और दीगर इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम जो है ऑर्डर पर मंगवा सकते हैं। और इसके साथ ही शुक्रिया अदा करना चाहूँगा नेल्सन पैंट, जिनका कहना है कि रंग जिंदगी का नेल्सन पैंट जो है आपको 25% एक्स्ट्रा कवरेज देता है, यानी कि कम पैंट में ज़्यादा से ज़्यादा एरिया आप कवर कर सकते हैं। इसके साथ मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा अल आबिद एजुकेशनल सोसाइटी, जावेद पब्लिशर्स और ग्रेसफुल ग्रामर स्कूल, बिस्मिल्लाह रेजिडेंसी बाय मियादात होल्डिंग, टाइम विजन मार्केटिंग, हर पल ताज़ा चाय, स्पेशल बाय स्पेक्टोस, रिकोल सिरप, रखे मैदे को हरदम कूल। और इसके साथ ही मैं और साइमा आपसे इजाज़त चाहेंगे। इंशाल्लाह कल दोबारा मुलाकात होगी।